الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بہت سے عورتیں مرد دیکھتے ہیں اور زبانی ملیں ملاقات کریں تبھی یہی کہتے ہیں کہ ہمارے ہاں اولاد ہونے والی ہے, اس کے لیے دعا کریں. یا یہ کہ ہم کیا دعا کریں اس پیدا ہونے والی اولاد کے لیے, یا پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ ہماری اولاد ہے, بچے ہیں اور بچپن سے جوانی کی طرف بڑھ رہے ہیں, اس میں قدم رکھنے والے ہیں, ان کی تربیت کی فکر رہتی ہے, ان کے لیے کیا دعا کریں, کس طرح ان کی تربیت کریں کہ ہمارے بچے صحیح راستے پر اور نیکیوں پر قائم رہیں. اللہ تعالیٰ کے فضل سے جماعت کی اکثریت یہ سوچ رکھتی ہے اور ان کو توجہ ہے کہ کس طرح اپنے بچوں کی تربیت کرنی ہے, یا کم از کم فکر ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا فضل اور احسان ہے ہم احمدیوں پر کہ حضرت وسیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ماننے کی وجہ سے ہماری سوچیں اس زمانے میں جب کہ دنیا کی خواہشات نے ہر ایک کو گھیرا ہوا ہے, اپنی اولاد کے لیے ہم صرف دنیا کی فکر نہیں کرتے بلکہ دین کی بہتری کا بھی خیال پیدا ہوتا رہتا ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ بھی ہم مسلمانوں پر احسان فرمایا ہے, بشرطے کہ مسلمان اس طرف توجہ دیتے ہوئے اس پر عمل کرنے والے ہوں. کہ قرآن کریم میں مختلف جگہوں پر بچوں کی پیدائش سے پہلے سے لے کر تربیت کے مختلف دوروں میں سے جب بچہ گزرتا ہے تو اس کے لیے دعائیں بھی سکھائی ہیں اور تربیت کا طریق بھی بتایا, اور والدین کی ذمہ داریوں کی طرف بھی توجہ دلائی ہے. اگر ہم یہ دعائیں کرنے والے اور اس طریق کے مطابق اپنی زندگی گزارنے والے اور اپنے بچوں کی تربیت کی طرف توجہ دینے والے ہوں تو ایک نیک نسل آگے بھیجنے والے بن سکتے ہیں. اس بات میں کوئی شک نہیں کہ بچوں کی تربیت کوئی آسان کام نہیں, اور خاص طور پر اس زمانے میں جب قدم قدم پر شیطان کی پیدا کی ہوئی دلچسپیاں مختلف رنگ میں ہر روز ہمارے سامنے آ رہی ہوں تو یہ بہت مشکل کام ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے جب دعائیں اور طریق بتائے ہیں تو اس لیے کہ اگر ہم چاہیں تو خود بھی اور اپنے بچوں کو بھی شیطان کے حملوں سے بچا سکتے ہیں. لیکن اس کے لیے مسلسل دعاؤں, اللہ تعالیٰ کی مدد اور محنت اور کوشش کی ضرورت ہے, ایک مسلسل جہاد کی ضرورت ہے. اور حقیقی مومن سے یہی توقع کی جاتی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جڑ کر اپنے آپ کو بھی اور اپنی اولاد کو بھی شیطان کے حملوں سے بچائے, نہ کہ مایوس ہو جائے یا تھک جائے اور خوفزدہ ہو کر منفی سوچوں کو اپنے اوپر طاری کر لیں.
منفی سوچ کی ایک فکر انگیز مثال گزشتہ دنوں ایک خط میں میرے سامنے آئی، جب ایک شخص نے لکھا کہ آج کل کی دنیا میں پیسے کی دوڑ لگی ہوئی ہے، غیر اخلاقی سرگرمیوں کی انتہا ہوئی ہوئی ہے، نشیات کی نئی نئی قسمیں اور ان کا استعمال عام ہو رہا ہے، معاشرے کی عمومی بے راہ روی بڑھتی چلی جا رہی ہے، اس لیے اس وجہ سے لکھنے والا کہتا ہے کہ میں نے سوچا کہ شادی تو بشک کروں، یا شادی ہوئی ہے تو بہتر یہی ہے کہ بے اولاد رہوں، اولاد نہ ہو۔ یہ انتہائی مایوس کن سوچ ہے، گویا شیطان سے ہار مان کر اس کو تمام طاقتوں کا منبع اور حامل سمجھ کر یہ بات کی جا رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ میں، گویا کہ اللہ تعالیٰ میں کوئی طاقت نہیں کہ اولاد کی تربیت کے لیے ہماری کوششوں میں، ہماری دعاؤں میں برکت ڈالے، نعوذ باللہ، اور ہماری اولاد کو اور ہمیں شیطان کے حملوں سے بچائے، چاہے جتنی بھی ہم کوشش کر لیں اور دعائیں کر لیں۔ گویا دوسرے لفظوں میں ہم شیطان کے چیلوں کو کھلی چھٹی دینے والے بن جائیں اور مومنین کی نسل آہستہ آہستہ ختم ہو جائے۔ یہ سوچ انتہائی خطرناک اور مایوس کن سوچ ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو ماننے والے کی ایسی سوچ نہیں ہو سکتی اور نہ ہونی چاہیے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام جس انقلاب کے پیدا کرنے کے لیے دنیا میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجے گئے، اس کا حصہ بننے کے لیے ہم نے اپنی تمام تر صلاحیتوں اور استعدادوں کو استعمال کرنا ہے، اور اپنی نسل میں بھی اس روح کو پھونکنا ہے جو ہمارے مقاصد ہیں۔ ان کے لیے دعائیں بھی کرنی ہیں، ان کی تربیت بھی کرنی ہے کہ معاشرے کے ان سب گندوں اور غلاستوں کے باوجود ہم نے شیطان کو کامیاب نہیں ہونے دینا انشاءاللہ۔ دنیا میں خدا تعالیٰ کی حکومت قائم کرنے کی کوشش کرنی ہے، بس مایوس ہونے کی کوئی وجہ نہیں، بلکہ ایک عزم کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریق پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے نیک اولاد کے لیے ہمیں دعائیں قرآن کریم میں سکھائی ہیں، جیسا کہ میں نے ذکر کیا۔ ایک جگہ حضرت زکریا علیہ السلام کے ذریعے دعا سکھائی، اور وہ دعا یہ ہے کہ رب حبلی من لدنک ذریتا طیبہ انک سمیع الدعاء۔ اے میرے رب، مجھے اپنی جناب سے پاکیزہ ذریت اولاد عطا کر، یقین تو بہت دعائیں سننے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے خود یہ دعا سکھائی کہ میں دعائیں سننے والا ہوں، اس لیے تم بھی کہو کہ اے اللہ تو دعا سننے والا ہے، اس لیے ہماری دعائیں قبول کر اور ہمیں پاک اولاد بخش۔ بس جب دعا کی خواہش ہو یا جب پاکیزہ اولاد کی خواہش ہو تو اس کے لیے دعا بھی ہونی چاہیے، لیکن ساتھ ہی ماں باپ کو بھی ان پاکیزہ خیالات کا اور نیک اعمال کا حامل ہونا چاہیے، جو نیکوں اور انبیاء کی صفت ہیں، وہ اختیار کرنے کی ضرورت ہے ہر ماں اور باپ کو۔ بعض دفعہ مائیں دینی امور کی طرف توجہ دینے والی ہوتی ہیں،
عبادات کرنے والی ہوتی ہیں تو مرد نہیں ہوتے. بعض جگہ مرد ہیں تو عورتیں اپنی ذمہ داری پوری نہیں کر رہی ہیں. اولاد کے نیک ہونے اور زمانے کے بد اثرات سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ اولاد کی خواہش اور اولاد کی پیدائش سے بھی پہلے مرد عورت دونوں نیکیوں پر عمل کرنے والے ہیں. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کے واقعات میں ایک واقعہ ملتا ہے جس میں اولاد ہونے کی لیے حضرت مسیح علیہ السلام کی دعا ایک شخص کے لیے ہے, لیکن اس دعا کو حضرت مسیح علیہ السلام نے مشروط کر دیا اور مشروط کیا اس شخص کے اپنے اندر پاک تبدیلی پیدا کرنے سے. وہ شخص ابھی احمدی بھی نہیں تھا, حضرت مسیح علیہ السلام کی بیعت میں نہیں آیا تھا, لیکن شاید اسی کوئی نیکی تھی جس کی وجہ سے حضرت مسیح علیہ السلام نے اس کے لیے دعا کی. یہ منشی عطا محمد صاحب پٹواری ہیں, کہتے ہیں کہ میں غیر احمدی تھا, دین سے دور ہٹا ہوا تھا. احمدیت کی تبلیغ ایک دوست ان کے تھے, وہ کیا کرتے تھے میں, لیکن کہتے ہیں میں نے کبھی توجہ نہیں کی. ایک دن انہوں نے بہت زیادہ مجھے اس بارے میں کہا اور میرے پیچھے پڑ گئے کہ سنو میری باتیں اور غور کرو ان پہ. میں نے کہا اچھا, اگر آپ یہی کہتے ہیں تو میں آپ کو ایک دعا کے لیے کہتا ہوں, اگر وہ سنی گئی تو پھر میں غور کروں گا. آپ کہتے ہیں حضرت مسیح علیہ السلام کی دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں, تو ان کو میرے لیے دعا کے لیے کہیں. اور دعا اس بات کی ہے کہ میری تین بیویاں ہیں, کسی کے اولاد نہیں ہیں, ایک کے بعد دوسری شادی میں نے کی تاکہ اولاد پیدا ہو. یہ دعا کریں کہ مجھے بیٹا دا ہو اور عطا ہو اور بیٹا بھی پہلی بیوی سے ہو. کہتے ہیں کہ کچھ یہ خط میں نے انہوں نے لکھ دیا میری طرف سے. کچھ عرصے کے بعد مولوی عبدالکریم صاحب کی طرف سے جواب آیا کہ حضور نے دعا کی ہے, حضرت مسیح علیہ السلام نے دعا کی ہے اور فرمایا کہ آپ کو بیٹا عطا ہوگا, لیکن شرط یہ ہے کہ آپ زکریہ والی توبہ کریں. منشی صاحب کہتے ہیں میں ان دنوں میں سخت بے دین تھا, شرابی کبابی اور راشی ہوا کرتا تھا, رشوت لینا میرا عام کام تھا. مجھے کیا پتہ ہونا تھا کہ زکریہ والی توبہ کیا ہوتی ہے. کہتے ہیں میں یہ پتہ کرنے کے لیے کہ زکریہ والی توبہ کیا ہے مسجد میں گیا, تو مسجد کا امام مجھے مسجد میں دیکھ کر حیران ہوا کہ یہ کہاں سے آ گیا شرابی کو ابھی. لیکن بہرحال جب میں نے سوال کیا تو میرے سوال کا وہ جواب نہیں دے سکا. کہتے ہیں پھر میں مولوی فتح دین صاحب احمدی کے پاس گیا دوسرے گاؤں میں, ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ زکریہ والی توبہ بس یہ ہے کہ بے دینی چھوڑ دو, حلال کھاؤ, نماز روزے کے پابند ہو جاؤ اور مسجد میں زیادہ آیا کرو. کہتے ہیں یہ سن کر میں نے ایسا کرنا شروع کر دیا, شراب چھوڑ دی, رشوت لینی بند کر دی, نماز روزے کا پابند ہو گیا. کہتے ہیں چار پانچ مہینے کا عرصہ گزرا ہوگا کہ ایک دن میری بیوی رونے لگی, بڑی بیوی. خیر اس کو دائی سے چیک کروایا تو اس نے جو بات کی اور وہ اس طرف شک کا اظہار تھا کہ شاید اولاد ہونے والی ہے. بہرحال اس کی بات سن کر میں نے اسے کہا کہ میں نے مرزا صاحب سے دعا کروائی ہے, یہ اولاد ہونے کی نشانی ہے, شک والی کوئی بات نہیں. کچھ عرصہ بعد کہتے ہیں حمل کے آثار ظاہر ہونے شروع ہو گئے, تو میں نے لوگوں کو بتانا شروع کر دیا کہ میرے بیٹا پیدا ہوگا
اور صحت مند اور خوبصورت بھی ہوگا. چنانچہ بیٹا پیدا ہوا اور کہتے ہیں کہ اس کے بعد میں نے بیعت کر لی اور بہت سے اور لوگوں نے بھی اس علاقے کے بیعت کی. تو اللہ تعالیٰ کسی کا انجام بخیر کرنا چاہتا ہے تو اس طرح بھی ہوتا ہے کہ اولاد کی خواہش اور اولاد ہونا ان کی اصلاح اور تبدیلی کا باعث بن گیا. حضرت مسیح علیہ السلام نے بھی اپنی دعا کی قبولیت کو ان میں پاک تبدیلی کے ساتھ مشروط کیا تھا. تو بہرحال جہاں زکریا کی دعا ہم اپنی اولاد کے لیے کرتے ہیں وہاں ہم اپنے اندر پاک تبدیلی پیدا کرنے کی بھی ضرورت ہے. لیکن اس سے میں یہ بھی بتا دوں کہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک اور شخص کا معاملہ پیش ہوا کہ وہ کہتا ہے کہ میرے لیے دعا کریں تو بیٹا پیدا ہو یا اولاد ہو تب میں عمدی ہو جاؤں گا. تو حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا تھا, خلاصہ یہ کہ میں میرا دعویٰ مسیح موعود ہونے کا ہے. میں نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ لوگوں کے ہاں میں بچے پیدا کروانے کے لیے آیا ہوں. اس کی حالات بالکل مختلف تھے. اس کے بارے میں حضرت مسیح علیہ السلام کو بہرحال نبی تھے, ان کی نظر وہاں تک پہنچی کہ یہ شرط ایسی ہے کہ جو ٹھوکر کبھی مجھے ہو سکتی ہے. لیکن یہاں اللہ تعالیٰ نے اس کا انجام بغیر بھی کرنا تھا اس شخص کا, اور کوئی نیکی بھی ہوگی. یہاں اللہ تعالیٰ حضرت مسیح علیہ السلام نے دعا کر کے اللہ تعالیٰ سے خبر پا کے اس کو بیٹے کی خبر بھی دے دی. یہ بات بھی یاد رکھنی چاہیے کہ ہر چیز کو مشروط نہیں کیا جاتا ہر چیز سے, یا امتی ہونے کو دعا سے مشروط نہیں کیا جاتا. بعض لوگ مجھے بھی لکھتے ہیں کہ یہ ہوگا تو تب ہم امتی ہوں گے, تو شرطیں لگا کے امتی ہونا کوئی دین کو قبول کرنے والی بات نہیں ہے, بلکہ اپنی شرائط پر اللہ تعالیٰ کی کو منوانا ہے. اور اللہ تعالیٰ تو کسی کی شرطوں پر کسی کی ہدایت کا سامان پیدا نہیں کرتا. ہمیں ضرورت ہے ہدایت پہ چلنے کی, نہ کہ اللہ تعالیٰ کو ہماری. تو بہرحال جیسا کہ میں نے کہا کہ جہاں ہمیں اپنی اولاد کے لیے دعا کرتے ہیں وہاں اپنے اندر بھی پاک تبدیلی پیدا کرنے کی ضرورت ہے. قرآن کریم میں حضرت زکریا کے حوالے سے اس دعا کا بھی ذکر ملتا ہے سورۃ الانبیاء میں کہ رب لا تذرنی فردن وانت خیر الوارثین, کہ اے میرے رب مجھے اکیلا نہ چھوڑ اور تو سب وارثوں سے بہتر ہے. اس دعا میں بھی جب اللہ تعالیٰ کو خیر الوارثین کہا ہے تو واضح ہے کہ اولاد کی دعا صرف اس لیے نہیں کہ اولاد ہو جائے اور وارث پیدا ہو جائیں جو دنیاوی معاملات کے وارث ہوں, بلکہ ایسے وارث اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا ہوں جو دین کو دنیا پر مقدم رکھنے والے ہوں. اور ظاہر ہے ایسی دعا وہی لوگ مانگ سکتے ہیں جو خود بھی دین کو دنیا پر مقدم رکھنے والے ہیں. اگر خود دنیا داری میں انسان ڈوبا ہوا ہے تو نیک وارث کس طرح مانگے گا؟ اگر کوئی عورت صرف اس لیے اولاد کی خواہش کر رہی ہے کہ عورت کی اولاد کی خواہش ایک فطری تقاضا ہے, تو یا پھر بعض اوقات اس لیے خواہش کر رہی ہے کہ خامت کی خواہش ہوتی ہے, ایسی اولاد پھر بعض دفعہ ابتلا کا موجب بن جاتی ہے. اولاد کی خواہش بڑی جائز خواہش ہے, لیکن ساتھ ہی نیک وارث پیدا ہونے کی بھی دعا کرنی چاہیے. حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام اس بات کو بیان فرماتے ہوئے کہ اولاد کی خواہش صرف وارث بنانے کے لیے نہ کرو بلکہ نیک صالح اور خادم دین وارث بنانے کے لیے کرو, ورنہ
اولاد بھی ابتلا کا باعث بن سکتی ہے. ایک موقع پہ فرماتے ہیں کہ اولاد کا ابتلا بھی بہت بڑا ابتلا. اگر اولاد صالح ہو تو پھر کس بات کی پرواہ ہو سکتی ہے. خدا تعالیٰ خود فرماتا ہے وَهُوَ يَتَوَلَّى الصَّالِحِينَ, یعنی اللہ تعالیٰ آپ صالحین کا متولی اور متکفل ہو جاتا ہے. اگر بدبخت ہے انسان, اگر بدبخت ہے تو خواہ لاکھوں روپیہ اس کے لیے چھوڑ جاؤ, یا اولاد بدبخت ہے تو لاکھوں روپیہ اس کے لیے چھوڑ جاؤ, وہ بدکاریوں میں تباہ کر کے پھر کلاش ہو جائے گی اور ان مصائب اور مشکلات میں پڑے گی جو اس کے لیے لازمی ہیں. جو شخص اپنی رائے کو خدا تعالیٰ کی رائے اور منشا سے متفق کرتا ہے وہ اولاد کی طرف سے مطمئن ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کی رائے اور منشا کیا ہے؟ کہ دین کو دنیا پر مقدم کرو. اگر یہ ہوگا تو پھر آپ نے فرمایا کہ اولاد کی طرف سے پھر مطمئن ہو جاتا ہے, کیونکہ پھر ایسا انسان اپنی اولاد کے لیے دعا بھی کرتا ہے اور اس کی تربیت کی کوشش بھی کرتا ہے. فرماتے ہیں اور وہ اسی طرح پر ہے کہ اس کی صلاحیت کے لیے کوشش کرے اور دعائیں کرے. اس صورت میں خود اللہ تعالیٰ اس کا تکفل کرے گا, اور اگر بدچلن ہے تو پھر جائے جہنم میں, اس کی پرواہ تک نہ کرے. پھر ایک جگہ فرماتے ہیں نصیحت کرتے ہوئے اسی نیک اولاد کے ضمن میں, کہ بس اسی کو جاری رکھتے ہوئے کہ بس خود نیک بنو اور اپنی اولاد کے لیے ایک عمدہ نمونہ نیکی اور تقویٰ کا ہو جاؤ, اور اس کو متقی اور دیندار بنانے کے لیے صحیح اور دعا کرو. جس قدر کوشش تم ان کے لیے مال جمع کرنے کے لیے کرتے ہو اسی قدر کوشش اس عمر میں کرو. کم از کم اتنی کوشش تو انسان کی ہو اولاد کو دین سکھانے اور دین سے منسلک رکھنے کے لیے, ان کی دینی تربیت کی طرف جتنی دنیاوی کوششیں ہوتی ہیں. دنیا کی طرف زیادہ کوشش ہوتی ہے اور دین کی طرف بہت کم کوشش. اسی وجہ سے پھر بعض لوگوں کو ابتلا بھی آتے ہیں, مشکلات میں بھی پڑتے ہیں. پھر آپ فرماتے ہیں کہ اولاد کی وجہ فرماتے ہیں کہ اولاد کی خواہش ہوتی ہے لوگوں کو, لیکن کیا ہوتا یہ ہے کہ بعض اوقات صاحب جداد لوگوں کو یہ میں نے کہتے سنا ہے کہ کوئی اولاد ہو جائے جو اس جداد کی وارث ہو, وہ کہ اولاد کی خواہش صرف جائیداد کے لیے ہے تاکہ اولاد جائیداد غیروں کے ہاتھ میں نہ چلی جائے. آپ فرماتے ہیں مگر یہ نہیں جانتے کہ جب مر جائیں گے تو شرکا کون اور اولاد کون, سب ہی غیر بن جاتے ہیں. پھر فرمایا کہ اولاد کے لیے اگر خواہش ہو تو اس غرض سے ہو کہ وہ خاتمہ دین ہو. پھر اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ہمیں یہ بھی دعا سکھائی کہ وَأَصْلِحْ لِي فِي ذُرِّيَّتِي إِنِّي تُبْتُ إِلَيْكَ وَإِنِّي مِنَ الْمُسْلِمِينَ, کہ میرے لیے میری ذریت کی بھی اصلاح کر دے, یقیناً میں تیری طرف رجوع کرتا ہوں اور بلا شبہ میں فرمانبرداروں میں سے ہوں. یہاں اولاد کی اصلاح کرنے کی دعا کی ہے, ساتھ اس بات کا بھی اقرار کیا ہے کہ میں تیری طرف رجوع کرنے والوں اور فرمانبرداروں میں سے بنوں یا ہوں. بس اولاد کے لیے جب دعا ہو تو اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل اور اللہ تعالیٰ کی کامل فرمانبرداری ضروری ہے, تبھی دعا قبول ہوتی ہے. بس بہت بڑی ذمہ داری ہے ماں کی بھی اور باپ کی بھی کہ بچوں کی اصلاح کے لیے, ان کی تربیت کے لیے مستقل اللہ تعالیٰ سے اپنی اولاد کی بہتری کے لیے دعا مانگتے رہیں اور اپنے نمونے اولاد کے لیے قائم کریں. اگر اپنے نمونے اس تعلیم کے خلاف ہیں جو اللہ تعالیٰ نے دی ہے, اگر اپنے نمونے اس نصیحت کے خلاف ہیں جو ماں باپ بچوں کو کرتے ہیں, تو پھر اصلاح کی دعا میں
نیک نیتی بھی نہیں ہوتی. اور جب اس طرح کا عمل نہ ہو تو پھر یہ شکوہ بھی غلط ہے کہ ہم نے اپنی اولاد کے لیے بہت دعا کی تھی لیکن پھر بھی وہ بگڑ گئی یا ہمیں ابتلاء میں ڈال دیا. پھر اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ایک بڑی جامع دعا بیان فرماتا ہے کہ وہ لوگ جو شیطان کے حملوں سے بچنا چاہتے ہیں اور بچتے ہیں, جو رحمان خدا کے بندے بننا چاہتے ہیں, ان کے جو بعض خصوصیات ہیں ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ وہ یہ دعا کرتے ہیں کہ ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما, کہ اے ہمارے رب ہمیں اپنے جیون ساتھیوں اور اپنی اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا کر اور ہمیں متقیوں کا امام بنا دے. یہ دعا اولاد کے لیے اور اپنے جیون ساتھیوں کے لیے مردوں کو بھی کرنی چاہیے اور عورتوں کو بھی. جب عورت اور مرد نیک اور صالح اولاد کی خواہش رکھتے ہوں وہ دعا کرتے ہیں تو پھر اولاد کی پیدائش کے بعد بھی ان کے کام ختم نہیں ہو جاتے, بلکہ ماں بھی اور باپ بھی, بیوی بھی اور خاوند بھی اپنے اپنے دائرے میں نگران اور امام ہیں. اور یہ حق اس وقت ادا ہوگا جب خود بھی تقویٰ پر چلنے والے ہوں گے اور ان کے لیے بچوں کے لیے دعا کرنے والے ہوں گے اور اپنے اعمال کو بھی دیکھنے والے ہوں گے. حضرت مسیح علیہ السلام نے اس آیت کے حوالے سے بڑی تفصیل سے بیان فرمایا ہے. آپ فرماتے ہیں ایک جگہ کہ نکاح سے ایک غرض, ایک اور غرض بھی ہے جس کی طرف قرآن کریم میں یعنی سورۃ الفرقان میں اشارہ ہے, اور وہ یہ ہے کہ والذین یقولون ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما, یعنی مومن وہ ہیں جو یہ دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے خدا ہمیں اپنی بیویوں کے بارے میں اور فرزندوں کے بارے میں دل کی ٹھنڈک عطا کر اور ایسا کر کہ ہماری بیویاں اور ہمارے فرزند نیک بخت ہوں اور ہم ان کے پیش رو ہوں. بس یہاں پھر ماں باپ کو اپنے عمل اس دعا کے ساتھ دکھانے کی ہدایت فرما دی آپ نے کہ ہم ان کے پیش رو ہوں. پیش رو ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ہم عملی نمونے قائم کرنے والے بنیں. بس قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ بار بار ہر دعا کے ساتھ اس بات کا احاطہ اور تلقین فرماتا ہے کہ اپنے عملوں کی طرف نظر رکھو اگر تمہیں صالح خواہش کی اولاد ہے. پھر اس بات کے ذکر میں کہ اولاد کی خواہش کیوں ہوتی ہے اور کیوں ہونی چاہیے اور انسان کی پیدائش کا جو مقصد ہے اس کو اولاد کی خواہش کرتے ہوئے بھی سامنے رکھنا چاہیے یا اولاد کی پیدائش کے وقت بھی سامنے رکھنا چاہیے اور اپنے اعمال پر بھی نظر رکھنی چاہیے, اپنی اصلاح کی بھی فکر ہونی چاہیے تاکہ اولاد بھی نیک صالح ہو, نہ کہ صرف دولت اور املاک کی وارث بنانے کے لیے اولاد پیدا کی جائے. اور یہ دعا کس ترتیب سے اور کس طرح کرنی چاہیے ان سب باتوں کی تفصیل بیان فرماتے ہوئے حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ انسان کو سوچنا چاہیے کہ اسے اولاد کی خواہش کیوں ہوتی ہے, کیونکہ اس کو محض تبھی خواہش ہی تک محدود نہ کر دینا چاہیے کہ جیسے پیاس لگتی ہے بھوک لگتی ہے, لیکن جب یہ خاص اندازے سے گزر جاوے تو ضرور اس کی اصلاح کی فکر کرنی چاہیے. خدا تعالیٰ نے انسان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے, جیسا کہ فرمایا ہے ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. اب اگر انسان خود مومن نہیں اور اب نہیں بنتا اور اپنی زندگی کی اصل منشا کو پورا نہیں کرتا اور پورا حق عبادت ادا نہیں کرتا
بلکہ فسق و فجور میں زندگی بسر کرتا ہے اور گناہ پر گناہ کرتا ہے, تو ایسے آدمی کی اولاد کے لیے خواہش کیا نتیجہ رکھے گی؟ صرف یہی کہ گناہ کرنے کے لیے وہ اپنا ایک اور خلیفہ چھوڑنا چاہتا ہے. خود کون سی کمی کی ہے جو اولاد کی خواہش کرتا ہے؟ فرمایا, پس جب تک اولاد کی خواہش محض اس غرض کے لیے نہ ہو کہ وہ دیندار اور متقی ہو اور خدا تعالیٰ کی فرمانبردار ہو کر اس کے دین کی خادم بنے, بالکل فضول بلکہ ایک قسم کی معصیت اور گناہ ہے, اور باقیات صالحات کے بجائے اس کا نام باقیات سیئات رکھنا جائز ہوگا. نیک صالح اولاد نہیں ہوگی جو پیچھے رہنے والی ہو, بلکہ برائیاں کرنے والی چیز چھوڑ کے جائیں گے پیچھے. فرمایا, لیکن اگر کوئی شخص یہ کہے کہ میں صالح اور خدا ترس اور خادم دین اولاد کی خواہش کرتا ہوں, بڑی اچھی خواہش ہے, لیکن اس کا یہ کہنا بھی میرا ایک دعویٰ ہی ہوگا, جبکہ خود وہ اپنی حالت میں ایک اصلاح نہ کرے. خواہش تو نیک اولاد کی ہو, لیکن خود اپنے عمل اس میں مختلف ہوں. بہت سارے لوگ ہیں, آتے ہیں, کہتے ہیں دعا کریں نیک اولاد ہو, صالح اولاد ہو, اپنی نمازوں کے بارے میں یہی ان کا جواب ہوتا ہے کہ کوشش کرتے ہیں کہ پوری نمازیں پڑھ لیں. جنہوں نے نماز فرائض بھی ادا نہیں کرنے, ان کی نیکی کی کیا حالت ہو سکتی ہے؟ آپ فرماتے ہیں کہ اگر خود فسق و فجور کی زندگی بسر کرتا ہے اور منہ سے کہتا ہے کہ میں صالح اور متقی اولاد کی خواہش کرتا ہوں, تو وہ اپنے اس دعویٰ میں کذاب ہے, جھوٹا ہے. صالح اور متقی اولاد کی خواہش سے پہلے ضروری ہے کہ وہ خود اپنی اصلاح کرے اور اپنی زندگی کو متقیانہ زندگی بناوے, تب اس کی ایسی خواہش ایک نتیجہ خیز خواہش ہوگی, اور ایسی اولاد حقیقت میں اس قابل ہوگی کہ اس کو باقیات صالحات کا مستحق کہیں. لیکن اگر یہ خواہش صرف اس لیے ہو کہ ہمارا نام باقی رہے اور وہ ہمارے املاک و اسباب کی وارث ہو, تو یا وہ بڑا نامور اور مشہور آدمی ہو, اس قسم کی خواہش آپ فرماتے ہیں میرے نزدیک شرک ہے. پھر ایک اور بات آپ نے فرمایا, اس کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے, کہ ایک اور بات ہے کہ اولاد کی خواہش تو لوگ بڑی کرتے ہیں اور اولاد ہوتی بھی ہے, مگر یہ کبھی نہیں دیکھا گیا کہ وہ اولاد کی تربیت اور ان کو عمدہ اور نیک چلن بنانے اور خدا تعالیٰ کے فرمانبردار بنانے کی صحیح اور فکر کریں. نہ کبھی ان کے لیے دعا کرتے ہیں, نہ مراتب تربیت کو مد نظر رکھتے ہیں. دعا کی طرف بھی بہت کم توجہ ہے, تربیت کی طرف جو توجہ ہونی چاہیے وہ بھی نہیں ہے. فرمایا کہ میری اپنی تو یہ حالت ہے, اپنے بارے میں حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میری اپنی تو یہ حالت ہے کہ میری کوئی نماز ایسی نہیں ہے جس میں میں اپنے دوستوں اور اولاد اور بیوی کے لیے دعا نہیں کرتا. بہت سے والدین ایسے ہیں جو اپنی اولاد کو بری عادتیں سکھا دیتے ہیں. ابتدا میں جب وہ بدی کرنا سیکھنے لگتے ہیں تو ان کو تنبیہ نہیں کرتے. تنبیہ یہ ہوتا ہے کہ وہ دن بدن نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ دن بدن دلیر اور بے باک ہوتے جاتے ہیں. اگر شروع میں نہیں روکیں گے, ان کو نہیں سمجھائیں گے, پیار سے بھی سمجھایا جاتا ہے شروع میں, تو پھر آہستہ آہستہ وہ برائیاں بڑھتی چلی جاتی ہیں. پھر ایک جگہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, لوگ اولاد کی خواہش تو کرتے ہیں مگر نہ اس لیے کہ وہ خادم دین ہو, بلکہ اس لیے کہ دنیا میں ان کا کوئی وارث ہو. اور جب اولاد ہوتی ہے تو اس کی تربیت کی فکر نہیں کیا جاتا, اس کی تربیت کا فکر نہیں کیا جاتا, نہ ان کے عقائد کی اصلاح کی جاتی ہے, نہ ان کے عقائد کی اصلاح کی جاتی ہے. دین سکھانا بھی ضروری ہے, یہ نہیں ہے کہ باہر سے وقت نہیں ملا, دنیاوی پڑھائی میں مصروف ہیں, دنیاوی کاموں میں مصروف ہیں, اس لیے نہ خود توجہ دی دین سکھانے کی, نہ بچوں کو لیے کوئی انتظام کیا. عقائد سکھانا, دین سکھانا بڑا ضروری ہے. فرمایا, اور نہ اخلاقی حالت کو درست کیا جاتا ہے. اب اخلاق کے معیار, یہاں اخلاق کے معیار کچھ اور ہیں. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے جو دین میں اخلاقی معیار سکھائے ہیں, ان کو بہت اعلیٰ معیار ہیں. صرف دنیاوی اخلاقی معیار نہیں, بلکہ وہ اخلاقی معیار ہمیں تلاش کرنے چاہیے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں سکھائے ہیں.
جو اسلام ہمیں سکھاتا ہے, جن کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمل سے ثابت کر کے ہمیں دکھایا, اور وہ اخلاقی معیار ہیں جو ہم نے آگے اپنی نسلوں میں قائم کرنے ہیں. آپ نے فرمایا کہ یاد رکھو کہ اس کا ایمان درست نہیں ہو سکتا جو اقرب تعلقات کو نہیں سمجھتا. جب وہ اس سے قاصر ہے تو اور نیکیوں کی امید اس سے کیا ہو سکتی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اولاد کی خواہش کو اس طرح پر قرآن بیان فرمایا ہے کہ ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما, یعنی خدا تعالیٰ ہم کو ہماری بیویوں اور بچوں سے آنکھ کی ٹھنڈک عطا فرماوے, اور یہ تب ہی میسر آ سکتی ہے کہ وہ فسق و فجور کی زندگی بسر نہ کرتے ہوں بلکہ عباد الرحمان کی زندگی بسر کرنے والے ہوں, اور خدا کو ہر ایک شے پر مقدم کرنے والے ہوں. اور آگے کھول کر کہہ دیا کہ وجعلنا للمتقین اماما, کہ اولاد اگر نیک اور متقی ہو تو یہ ان کا امام ہی ہوگا. اس سے گویا متقی ہونے کی بھی دعا ہے, یعنی اپنے آپ کو متقی ہونے کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تقویٰ پہ چلنے والا بنائے, اور آگے پھر اولاد کے متقی ہونے کی بھی دعا ہے. پھر آپ فرماتے ہیں کہ اولاد کی پرورش محض رحم کے لحاظ سے نہ کرے, نہ جانشین بنانے کے واسطے, بلکہ وجعلنا للمتقین اماما کا لحاظ ہو کہ یہ اولاد دین کی خاتم. اور فرماتے ہیں لیکن کتنے ہیں جو اولاد کے واسطے یہ دعا کرتے ہیں کہ اولاد دین کی پہلوان ہو, بہت ہی تھوڑے ہوں گے جو ایسا کرتے ہیں. فرمایا کہ اکثر تو ایسے ہیں کہ وہ بالکل بے خبر ہیں کہ وہ کیوں اولاد کے لیے یہ کوششیں کرتے ہیں, اور اکثر ہیں جو محض جانشین بنانے کے واسطے, اور کوئی غرض ہوتی ہی نہیں, صرف یہ خواہش ہوتی ہے کہ کوئی شریک یا غیر ان کی جائیداد کا مالک نہ بن جائے. مگر یاد رکھو کہ اس طرح پر دین بالکل برباد ہو جاتا ہے. غرض اولاد کے واسطے صرف یہ خواہش ہو کہ وہ دین کی خاتم ہو, اور خاص طور پر واقفین نو کے والدین کو بہت زیادہ توجہ دینی چاہیے کہ اپنے بچوں کو دین کی طرف توجہ دلائیں. پھر آپ فرماتے ہیں کہ میں دیکھتا ہوں کہ لوگ جو کچھ کرتے ہیں وہ محض دنیا کے لیے کرتے ہیں, محبت دنیا ان سے کراتی ہے, خدا کے واسطے نہیں کرتے. اگر اولاد کی خواہش کرے تو اس نیت سے کرے, وجعلنا للمتقین اماما پر نظر کر کے کرے کہ کوئی ایسا بچہ پیدا ہو جائے جو اعلی کلمہ اسلام کا ذریعہ ہو. جب ایسی پاک خواہش ہو تو اللہ تعالیٰ قادر ہے کہ زکریہ کی طرح اولاد دے دے. مگر میں دیکھتا ہوں کہ لوگوں کی نظر اس سے آگے نہیں جاتی کہ ہمارا باغ ہے یا اور ملک ہے وہ اس کا وارث ہو, اور کوئی شریک اس کو نہ لے جائے, مگر وہ اتنا نہیں سوچتے کہ کمبخت جب تو مر گیا تو تیرے لیے دوست دشمن اپنے بیگانے سب برابر ہیں. فرماتے ہیں کہ میں نے بہت سے لوگ ایسے دیکھے ہیں اور کہتے سنے ہیں کہ دعا کرو کہ اولاد ہو جائے جو اس جائیداد کی وارث ہو, ایسا نہ ہو کہ مرنے کے بعد کوئی شریک لے جاوے, اولاد ہو جاوے خواہ بدمعاشی ہو. یہ معرفت اسلام کی رہ گئی ہے, عام مسلمانوں میں تو بڑا عام ہے یہ, اور اسی وجہ سے خاص طور پر لڑکوں کی پیدائش کے لیے بڑا توجہ دی جاتی ہے, لڑکا پیدا ہو جائے, اور لڑکے جو ہیں وہ اپنی بہنوں کو اور اپنے والدین اپنی بیٹیوں کو جائیداد نہیں دیتے, اور ساری جائیداد کا وارث لڑکوں کو بنا دیتے ہیں جو اسلام کی تعلیم کے خلاف ہے, اور پھر وہ لڑکے بھی اس جائیداد کو ضائع کر دیتے ہیں. یہ تو دنیا میں ہم دیکھتے ہیں, مثالیں ملتی ہیں آج بھی. بہرحال جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا کہ خاص طور پر واقفین نو کے ماں باپ جو ہیں ان کو اپنے بچوں کی تربیت کی طرف خاص طور پر توجہ دینی چاہیے, اور ان کے لیے دعا بھی اس مقصد کے لیے کرنی چاہیے کہ وہ بڑے ہو کر دین کو دنیا پر مقدم کرنے والے ہوں, وقف کرنے والے ہوں. یہ نہیں کہ صرف وقف نو کا ٹائٹل لگا لیا اور بڑے ہو کر کہہ دیا کہ ہم تو اپنے اپنے کام کر رہے ہیں, بلکہ جو واقف نو ہیں پہلے وہ جماعت سے پوچھیں کہ جماعت کو ضرورت ہے کہ نہیں, اور جماعت اگر اجازت دیتی ہے ان کو اپنے کام کرنے کی تو کریں, ورنہ ان کو
خالصتاً اپنے عہد کو پورا کرتے ہوئے اور والدین کے عہد کو پورا کرتے ہوئے اپنے آپ کو وقف کے لیے پیش کرنا چاہیے. بس اولاد کے لیے دعا اور خواہش اس سوچ کے ساتھ اور اس دعا کے ساتھ ہونی چاہیے کہ ایسی اولاد ہو جو دین کو دنیا پر مقدم کرنے والی ہو, جو ہماری یعنی ماں باپ کی اور خاندان کی عزت قائم کرنے والی ہو, اپنے دادا پر دادا کے نام کی عزت قائم کرنے والی ہو. بہت سے ایسے خاندان ہیں جن کے باپ دادا حضرت مسیح علیہ السلام کے صحابہ میں سے تھے. صرف ان کی اولاد ہونا ہی کافی نہیں, بڑے لوگ بتاتے ہیں بڑے فخر سے, اچھی بات ہے, لیکن فخر تب ہونا چاہیے کہ وہ نیکیاں بھی جاری ہوں. کہ اولاد ہونا کافی نہیں ہے, بلکہ ماں باپ کا یہ بھی کام ہے کہ اپنی اولاد کے لیے یہ بھی دعا کریں کہ وہ ان کی نیکیاں, باپ دادا کی نیکیاں قائم کرنے والے بھی ہوں. اور جب یہ دعا ماں باپ کر رہے ہوں گے تو اپنے پر بھی نظر رکھیں گے, کیونکہ ہم اپنے باپ دادا کے نام کو زندہ رکھنے والے تبھی بن سکتے ہیں جب ہم اپنے اعمال پر بھی نظر رکھنے والے ہوں. بس اپنے جائزوں کے ساتھ ہر ایک کو آخری وقت تک بچوں کی نیک فطرت اور صالح ہونے کے لیے دعائیں کرتے رہنا چاہیے. حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ خدا تعالیٰ کی نصرت انہی کے شامل حال ہوتی ہے جو ہمیشہ نیکی میں آگے ہی آگے قدم بڑھاتے ہیں, قدم رکھتے ہیں. فرمایا ایک جگہ ٹھہر نہیں جاتے, اور وہی ہیں جن کا انجام بخیر ہوتا ہے. اور انجام بخیر کے لیے آپ نے فرمایا کہ اپنے لیے اور اپنے بیوی بچوں کے لیے مستقل دعا کرتے رہنا چاہیے. پھر آپ فرماتے ہیں کہ وہ کام کرو, نصیحت فرماتے ہوئے ہمیں, جو اولاد کے لیے بہترین نمونہ اور سبق ہو. یہ والدین کا کام ہے, اور اس کے لیے ضروری ہے, فرمایا اس کے لیے ضروری ہے کہ سب سے اول خود اپنی اصلاح کرو. اگر تم اعلیٰ درجے کے متقی اور پرہیزگار بن جاؤ گے اور خدا تعالیٰ کو راضی کر لو گے تو یقین کیا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری اولاد کے ساتھ بھی اچھا معاملہ کرے گا. فرمایا کہ قرآن شریف میں خضر اور موسیٰ علیہ السلام کا قصہ درج ہے کہ ان دونوں نے مل کر ایک دیوار کو بنا دیا جو یتیم بچوں کی تھی. وہاں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وکانا ابوہما صالحا, ان کا والد صالح تھا. یہ ذکر نہیں کیا کہ وہ آپ کیسے تھے, بچے کیسے تھے, بچے بلکہ ماں باپ کا ذکر کیا. فرمایا کہ پس اس مقصد کو حاصل کرو, اولاد کے لیے ہمیشہ اس کی نیکی کی خواہش کرو, خود صالح بنو تو اللہ تعالیٰ پھر اولاد کے بھی سامان پیدا فرماتا رہے گا ان کی بہتری کے لیے اور ان کے رزق کے لیے. بس یہ وہ بنیادی اصول ہے جس کی طرف بار بار حضرت مسیح علیہ السلام نے توجہ دلائی ہے, اور یہ قرآنی تعلیم کی ہی وضاحت ہے کہ ماں باپ کا اپنا نمونہ ہی بچوں کی تربیت میں کردار ادا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم میں سے ہر ایک اولاد کے لیے بہترین نمونہ بننے والے ہوں, دین کو دنیا پر مقدم کرنے کے عہد کو پورا کرنے والے ہوں, دوسروں کی طرف نظر رکھنے کے بجائے بعد ان لوگوں کی عادتیں دوسروں کی طرف دیکھتے رہتے ہیں کہ وہ کیسا ہے, اپنی اصلاح کی طرف توجہ دینے والے ہوں, تبھی ہم آگے نیک نسل بھی چلا سکتے ہیں اور تقوی پر چلنے والے ہوں, اپنی اولاد کے لیے مستقل دعائیں کرنے والے ہوں تاکہ اللہ تعالیٰ ہماری اولاد کو بھی ہمیشہ ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے رکھے اور پھر سلسلہ آگے بھی چلتا چلا جائے. الحمد للہ نحمد ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.